बिस्मिल्लाह नाबे सदर इजाज़त हो तो तकरीब का आगाज़ किया जाए। तकरीब का आगाज़ कलाम पाक से होगा। मैं दरख्वास्त करूँगा कारी डॉक्टर इकरामुल हक साहब से कि वो तिलावत कुरान करीम फरमाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم ارشاد باری تعالی اللہ کسی شخص کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا اچھے کام کرے گا تو اس کو ان کا فائدہ ملے گا برے کرے گا تو اسے ان کا نقصان پہنچے گا اے ہمارے پروردگار اگر ہم سے بھول یا چوک ہو گئی ہو تو ہم سے مواخذہ نہ کیجیو اے ہمارے پروردگار ہم پر ایسا بوجھ نہ ڈالیو جیسا تو نے ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالا تھا اے ہمارے پروردگار جتنا بوجھ اٹھانے کی ہم میں طاقت نہیں اتنا ہمارے سر پر نہ رکھیو اور اے ہمارے پروردگار ہمارے گناہوں سے درگزر کیجیو اور ہمیں بخش دیجیو اور ہم پر رحم فرما دیجیو تو ہی ہمارا مالک ہے اور ہم کو کافروں پر غالب فرما دیجیو وما علینا الا البلاغ المبین میں درخواست کروں گا جناب چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ وہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور کے تحت جناب ڈاکٹر عارف علوی سے صدر پاکستان کے عہدے کا حلف لیں بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ڈاکٹر عارف علوی صدقے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں
کہ میں مسلمان ہوں اور وحدت و توحید قادر مطلق اللہ تبارک و تعالی کتاب الہیہ جن میں قرآن پاک خاتم الکتاب ہے نبوت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بحیثیت خاتم النبیین ہے نبوت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت خاتم النبیین جن کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا روز قیامت قرآن پاک و سنت کی جملہ مقتضیات اور تعلیمات پر ایمان رکھتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا میں بحیثیت صدر پاکستان میں اپنے فرائض و کارہائے منصبی ایمانداری اپنی انتہائی صلاحیت اور فوتاری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور اور قانون کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری سالمیت استحکام یکجہتی اور خوشحالی کی طرح انجام دوں گا اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور اور قانون کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری سالمیت استحکام یکجہتی اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا کہ میں اسلامی جمہوریہ اسلامی نظریہ کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا جو قیام پاکستان کی بنیاد ہے کہ میں اپنے ذاتی مفاد کو اپنے سرکاری کام یا اپنے سرکاری فیصلوں پر اثر انداز نہیں ہونے دوں گا کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور کو برقرار رکھوں گا اور اس کا تحفظ اور دفاع کروں گا کہ میں ہر حالت میں ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ بلا خوف و رعایت اور بلا رغبت و عناد قانون کے مطابق انصاف کروں گا کہ میں ہر حالت میں ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ بلا خوف و رعایت اور بلا رغبت و عناد قانون کے مطابق انصاف کروں گا اور یہ کہ میں کسی شخص کو بلا واسطہ یا بالواسطہ کسی ایسے معاملے کی نہ اطلاع دوں گا اور نہ ہی اسے ظاہر کروں گا اور یہ کہ میں کسی شخص کو بلا واسطہ یا بالواسطہ کسی ایسے معاملے کے نہ اطلاع دوں گا اور نہ اسے ظاہر کروں گا جو بحیثیت صدر پاکستان میرے سامنے غور کے لیے پیش کیا جائے گا یا میرے علم میں آئے گا بجز جبکہ بحیثیت صدر اپنے فرائض کی کما حق انجام دہی کے لیے ایسا کرنا ضروری ہو جو بحیثیت صدر پاکستان میرے سامنے غور کے لیے پیش کیا جائے گا یا میرے علم میں آئے گا بجز جبکہ بحیثیت صدر اپنے فرائض کی کما حق ہو انجام دہی کے لیے ایسا کرنا ضروری ہو اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے آمین منتخب صدر عارف علوی نے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے چیف جسٹس ثاقب نثار نے نو منتخب صدر سے حلف لیا Thank you.
جناب صدر آپ کی اجازت ہو تو مندرجہ ذیل فرمان پاکستان کے گزٹ میں شائع کیا جائے، نیز اسے مسلح افواج کے تمام یونٹوں اور بری، بحری اور فضائی افواج کے تمام سٹیشنوں پر پڑھ کر سنایا جائے۔ مزید یہ کہ اس کی نقول تمام صوبوں کے گورنر صاحبان کو بھیجی جائیں۔ فرمان: ہرگاہ جناب ڈاکٹر عارف علوی اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور کے تحت صدر پاکستان کے منصب کے لیے منتخب ہو گئے ہیں، لہٰذا اب ہر خاص و عام آگاہ ہو کہ جناب ڈاکٹر عارف علوی نے آج بتاریخ 9 ستمبر 2018 بحیثیت صدر حلف اٹھا لیا ہے اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کے تحت اپنے انتخاب کی بنا پر صدر پاکستان کے منصب پر فائز ہو گئے ہیں۔ جناب صدر آپ کی اجازت ہو تو تقریب کا اختتام کیا جائے۔ اجازت، تقریب اختتام پذیر ہوتی ہے۔ میری معزز مہمانوں سے گزارش ہے کہ وہ صدر مملکت کی روانگی کے بعد چائے کے لیے تشریف لے چلیں۔ شکریہ۔